میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی اس بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ وہ آپ کی بھرپور مدد کر سکے۔ آپ کے لیے استخارہ روحانی علاج کی سہولت دستیاب ہے، آپ وہ بھی کروا سکتے ہیں۔ بہت سے لوگوں کی مدد کی جا رہی ہے، یہاں تک کہ ہزاروں لوگوں کی مدد کی جا رہی ہے، آپ بھی اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے سکتے ہیں۔ کوئی پریشانی ہے، کوئی تکلیف ہے، روحانی علاج کی ضرورت ہے یا استخارے کی ضرورت ہے، آپ ضرور اپنی بہن کو یاد کریں۔ میری پوری کوشش ہوگی کہ جو آپ کے لیے مناسب ہے وہ آپ کو بتاؤں، جو آپ کے لیے بہتر ہے وہ آپ کو بتایا جائے۔ اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل لے کر آئی ہوں، بہت پیارا، بہت لاجواب ہے، اور اپنوں کو جو ہے پانے کا یہ وظیفہ بھی ہے، اس کو عمل بھی کرنا۔ میرے نزدیک وظیفہ کی اپنی ایک اہمیت ہے، عمل کی اپنی ایک اہمیت اور رتبہ ہے۔ عمل کا تعلق عالم سے ہے، عمل کا تعلق عالم سے ہے، اور عمل کا تعلق جو انسا ہے اپنے رب کی ذات سے ہے، عمل کا تعلق ایک ولی سے ہے۔ عمل عامل کرتا ہے، ٹھیک ہے، اگر وہ عالم ہو تو کیا ہی بات ہے۔ تو یہ عمل جو انسا ہے، اس لیے میں آپ کو زیادہ بتاتی ہوں کیونکہ اس میں طاقت ہوتی ہے۔ ہر چیز میں آپ وظیفہ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، عمل کے لیے ایک مخصوص ٹائم اور اس چیز کو دیکھنا پڑتا ہے۔ آج کی سب سے پیاری احادیث سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے شروع کرتے ہیں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالی حیا اور کرم والا ہے، جب اس کا بندہ اس کے آگے مانگنے کے لیے ہاتھ پھیلاتا ہے تو اس کو حیا آتی ہے کہ کچھ عطا کیے بغیر ان کو خالی لٹا دے۔ سبحان اللہ، اللہ پاک جو ہے جب آپ دعا مانگتے ہیں، اللہ سے فریاد کرتے ہیں، اچھے طریقے سے عمل کرتے ہیں، تو میرے رب کی ذات کیوں نہیں آپ کی بات سنی؟ میرے رب کی ذات تو چاہتی ہے کہ میرا بندہ آئے، مجھ سے دعا کرے، مجھ سے فرمائش کرے، مجھ سے ضد کرے اور میں اس کو عطا کروں۔ جب بھی کسی اپنے پیارے کو پانے کا دل کرے نا، تو پہلے اپنے رب کو پاؤ، پھر اپنے پیارے کو پاؤ۔ اپنے رب سے تعلق جب قائم مضبوط ہو جائے گا، یقین مانے سب کام تو وہیں پر ہی سنورتے چلے جائیں گے، خود بخود پاؤں میں آ کے گر جائے گا۔ اللہ ایسی مہلت نہ لائے، ویسے ہی دلوں میں عزتیں برقرار ہے، خود بخود وہ آپ کے پاس چلا آئے گا، آپ کی اتنی عزت کرے گا، اس کے دل میں سے سب گندگی، سب میل، سب ناراضگی ختم ہو جائے گی۔ یہ بہنیں جو بھائی ہیں وہ اپنی شادی کے لیے بھی وظیفہ کر سکتے ہیں، اور جو اب گھروں میں پریشان ہیں، جو اپنا پیارا کوئی ناراض ہے، کوئی بہن ناراض ہے، کوئی بھائی ناراض ہے، کسی اپنے پیارے سے ملنے سے وہ دور ہو گیا ہے یا وہ بہت کوسوں دور ہے، اس کے لیے بھی یہ وظیفہ آپ کر سکتے ہیں۔ آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے لگی ہوں، عمل بتانے لگی ہوں، اس میں پرہیز صرف یہ ہے کہ آپ نے گوشت نہیں کھانا۔ اور آج آیت کریمہ کا وظیفہ ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ ایک ایسا وظیفہ ہے جو کبھی کسی نے آپ کو نہیں بتایا ہوگا، بتایا بہت سی ویڈیوز میں ہے، لیکن اس کا پورا طریقہ آج میں آپ کو بتانے لگی ہوں۔ جس طریقے سے میں آپ کو بتاؤں، صرف ایک جو ہے دن کا یہ وظیفہ ہے، ایک آور گھنٹے کا یہ وظیفہ ہے، صرف اس کو کرنے میں آپ کے جو منٹ درکار ہے وہ صرف 3 منٹ درکار ہے۔ جو طریقہ آج میں بتانے لگی ہوں، صرف وہ غور سے سنیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے ایک سرخ رنگ کا دھاگا لینا ہے، دھاگا، ڈوری یا کوئی بھی ریبن، اس طرح کا آپ نے سرخ رنگ کا، اگر سرخ نہیں ملتا تو کوئی اور کلر، لیکن نیم کلر ہو، جیسے فروزی، جیسے گلابی، ٹھیک ہے، جیسے ہرا، سبز، ٹھیک ہے، اس طرح کے کلر ہوں، تو ہلکے کلر ہوں، ٹھنڈے کلر ہوں، نیلا رنگ ہو جائے، کالا رنگ نہ ہو، کیونکہ کالا رنگ اپنوں کو پیاروں کے لیے سوگ کی علامت ہوتی ہے، تو پھر یہ ہم رنگ استعمال نہیں کر سکتے۔ ہم نئی بلو نہیں استعمال کر سکتے، جو بلو کلر ہے یا نیلا کلر ہے، تیز نیلا ہے، وہ بھی نہیں استعمال کر سکتے، تیز جو ہے گلابی کلر نہیں استعمال کر سکتے، تیز جو پرپل کلرز ہوتے ہیں اس طرح کا نہیں، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو اس لیے گائیڈ کرتی ہوں تاکہ غلطی کی کوئی گنجائش نہیں، یہ عمل ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، دکان سے کسی بھی شاپ، جو مطلب کہ مرغی جہاں پر گوشت ملتا ہو وہاں پر جائیں، وہاں سے 3 پر لے کے آئے، مرغی کے 3 پر۔ اگر آپ کو پر نہیں ملتے، ٹھیک ہے، تو ایک کاغذ لیں، ٹھیک ہے، اس کے اوپر آپ بالکل سیم مرغی کے پر بنائیں، ٹھیک ہے،
وہ اس کی کٹنگ کر کے وہ رکھ لیں آسانی کے لیے میں کہہ رہی ہوں, ٹھیک ہے. اگر یہ نہ تو لیکن مرغی کے پر ہوں تو کیا ہی بات ہے. اب آپ نے وہ لیا, اگر تو آپ نے کسی سے ملنا ہے یا کسی سے بات کرنی ہے یا کسی کے گھر جانا ہے, اس کو منانے کے لیے جانا ہے, تو بس وہ آپ نے اپنے, اگر بھائی ہے تو پاکٹ میں, بہن ہے تو اپنے پرس میں رکھ کر لے کر جائے. اگر یہ بھی نہیں کر سکتی تو اس کا ایک یہ بھی طریقہ ہے کہ آپ اپنے چہرے پر وہ جو پر ہے مرغی کا, آپ کسی کا بھی لے سکتے ہیں, کبوتر کا بھی لے سکتے ہیں, طوطے کا بھی لے سکتے ہیں, مرغی کا بھی لے سکتے ہیں, گھر میں اگر ہے اس مرغی کا بھی لے سکتے ہیں, کوئی بھی آپ پر جو ان سے استعمال کریں. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 33 مرتبہ پڑھنا ہے. اب آپ نے اس کا پڑھنے کا طریقہ بھی سن لیا, تینوں پر لے, تینوں پر کو ایک ساتھ جوڑ دیں, ٹھیک ہے. جوڑنے کے بعد اس کے اوپر آپ نے یہ دم کرنا ہے, ٹھیک ہے, پڑھ کر دم کریں. اب پر کو جب آپ 33 مرتبہ پڑھ لیں, اول آخر درود شریف ایک دفعہ پڑھیں, 33 مرتبہ اپنی جو آیت کریم ہے وہ پڑھ کے, اب ہرا رنگ کا کپڑا لیں, اس کے اندر ان کو پیک کر کے کسی ڈبے کے اندر ڈال کے رکھ دیں. اگر کسی ڈبے کے اندر بھی نہیں ڈال کے رکھ سکتے تو لیکن کپڑے میں لپیٹ کے اس کو رکھیں, کپڑا ریشم ہونا چاہیے, ریشمی کپڑا ہو, ٹھیک ہے. اگر ریشمی نہیں ملتا تو پھر مجبوراً سوتی کپڑا لیں. لیکن جب آپ کلمہ پڑھ رہے ہوں تو اس کا ٹائم ہے مقرر, صبح کا ٹائم, 12 بجے کا ٹائم, 2 بجے کا ٹائم, پاکستان کے حساب سے بتا رہی ہوں. آپ کے وہاں پر جو بھی پاکستان کے حساب سے ہے یا جس وقت وہاں کے ملک سے باہر کے لوگ ہمیں زیادہ سنتے ہیں, تو ان کے لیے بھی یہ گزارش ہے کہ آپ جو ہے اپنے ملک کے حساب سے جو ہے اپنے ٹائم کو مینٹین کریں, ٹھیک ہے. اب آپ تہجد کے ٹائم تب بھی کر سکتے ہیں. اب آپ نے کیا کرنا ہے, پروں کو جوڑ کے پھر آپ نے پڑھائی کرنی ہے 33 مرتبہ, تصور کامل رکھ کے, اور جس کو آپ پکارنا چاہتے ہیں اگر ان کی تصویر ہے تو وہ آپ اس پہ دم کر سکتے ہیں, اگر تصویر نہیں ہے تو آپ ویسے ہی غیبی دم کر سکتے ہیں, تصور میں لا کے دم کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. کبھی نہ کبھی تو آپ نے ان کو دیکھا ہی ہوگا نا, تو اس طرح بھی آپ کر سکتے ہیں. اگر کسی کے رشتوں کا مسئلہ ہے تو وہ بہن جو ہے وہ اس کا طریقہ یہ ہے کہ وہ جس, ظاہر ہے جس کا رشتہ ہے اس کا نام تو پتہ ہی ہوگا. اگر رشتے نہیں بھی آ رہے تو صرف یہ پڑھائی ایک ہی دن کی ہے, اس میں کپڑے میں لپیٹ کے رشتوں کی نیت کر کے ڈبے میں رکھ کے بند کر دیں, جہاں چاہیں گے وہیں سے رشتہ آئے گا, جہاں چاہیں گے بھائی لوگ وہیں سے رشتہ آئے گا. اتنا پیارا وظیفہ آپ کو کبھی کسی نے نہیں بتایا ہوگا, ایک دفعہ یہ ضرور کیجئے گا. اور اپنی بہن کو یاد رکھیے گا, اور کوئی مسئلہ ہو, کوئی پریشانی ہو, اگر استخارہ روحانی علاج کی ضرورت ہو تو اپنی اس بہن کو ضرور یاد کریں کہ جن جادو آسیب کا مسئلہ ہو, بندش کا مسئلہ ہو, رشتوں کی بندش کا مسئلہ, کاروباری بندش کا مسئلہ ہو, تو ضرور یاد کریں, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.